मसीह यीशु के ज़िंदा जलाली और फ़तह नाम में आप सबकी सलामती हो मेरे अजीज़ों। आज लेंट सीज़न में 19वां रोज़ा है। हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं जिसने हमें आज फिर एक नया दिन, नई सुबह अता की, ताकि हम उसकी हजूरी में आकर झुक कर उसे सजदा कर सकें और उसके कलाम मुक़द्दस की उन खूबसूरत बातों पर गौर कर सके जो उसने हमारे लिए कही हैं। और आज जो हवाला हम देखेंगे अपनी तरबियत के लिए, मुकाशफा 5 बाब और उसकी 11 और 12 आयत। और जब मैंने निगाह की तो उस तख्त और उन जानदारों और बुजुर्गों के गिरदा गिर्द बहुत से फरिश्तों की आवाज़ सुनी, जिनका शुमार लाखों और करोड़ों था, और वो बुलंद आवाज़ से कहते थे कि ज़बा किया हुआ बर्रा ही कुदरत और दौलत और हिकमत और ताकत और इज़्ज़त और तमजीद और हम्द के लायक है। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने के सबब से खुदावंद हम सबों को बरकत दे। अरे अज़ीज़ों, एक और हवाला हम देखेंगे जो कि पहला करंथियों पौलुस रसूल का ख़त करंथियों के नाम और उसका पहला बाब और उसकी 18 आयत से यूँ लिखा है, क्यों कि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, मगर हम निजात पाने वालों के नज़दीक खुदा की कुदरत है। क्योंकि लिखा है कि मैं हकीमों की हिकमत को नीस्त और अक्लमंदों की अक्ल को रद्द करूँगा। कलाम पाक के पढ़े और सुने जाने के सबब से खुदावंद हमें बरकत दे। मेरे अजीज़ों, खुदावंद का हम शुक्र करते हैं जिसने हमें आज फिर खूबसूरत मौका दिया। उसने हमारी ज़िंदगी में आज के कलाम को रखा और आज के कलाम में हमने बादशाहों के बादशाह के बारे में हवाला सुना, और इस हवाले में हमने उस ज़बा किए हुए बर्रे के तअल्लुक़ से सुना कि वो ज़बा किया हुआ बर्रा जो कि यीशु मसीह है, जिसने हमारे गुनाहों के सबब से अपना कीमती खून बहा दिया। अपने आप को उसने मरने के लिए सलीब की तमाम तकलीफ़ बर्दाश्त की, और फरिश्ते जो कि लाखों और करोड़ों की तादाद में उसकी तमजीद करते हैं और कहते हैं कुदरत और दौलत और हिकमत और ताकत और इज़्ज़त और तमजीद और हम्द के लायक वही ज़बा किया हुआ बर्रा यानी हमारा मसीह खुदावंद। मेरे अजीज़ों, जिससे लाखों और करोड़ों फरिश्ते सल्यूट करते हैं, सलाम पेश करते हैं, और हमारा भी फ़र्ज़ है कि हम उस ज़बा किए हुए बर्रे की उस कुर्बानी को जानें जो उसने हमारे लिए पेश की और हमारे लिए निजात का बंदोबस्त किया कि हम किसी ना किसी तौर बच सकें और हम अपने आप को कलाम के मुताबिक चला सकें। मेरे अजीज़ों, लिखा है, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, यानी जो हलाक हो जाते हैं उनके नज़दीक ये बेवकूफ़ी है, क्योंकि वो इस कलाम पर यकीन नहीं रखते, इस कलाम पर अमल नहीं करते, इस कलाम को अपनी ज़िंदगियों में नहीं रखते और हलाक हो जाते हैं। और लिखा है, मगर हम निजात पाने वालों के नज़दीक खुदा की कुदरत है। हम लोग जो इस बात पर यकीन रखते हैं, इस बात पर ईमान रखते हैं
اور ہمارا ایمان پختہ ہے اور ہم اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ ہمارے خداوند یسوع مسیح نے ہمارے گناہوں کے سبب سے اس نے اپنے جان کو قربان کیا، اس نے ہمارے گناہوں کے سبب سے کانٹوں کا تاج پہنا، اس نے ہمارے گناہوں کے سبب سے اپنے آپ کو صلیب پر قربان کیا اور ہمارے گناہوں ہی کی سبب سے اس نے موت پر فتح حاصل کی اور ہمیں بچا لیا۔ ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں اس ساری قربانی کے لیے، اور ہم شکر کرتے ہیں اب جب کہ روزوں کے ایام ہیں اور ہم ان روزوں کے ایام میں اس کی تکلیفوں کو، اس کی قربانی کے تعلق سے ہم سوچ بچار کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے ہمارے لیے کیا کیا دکھ اور تکلیفیں برداشت کی ہیں۔ میرے عزیزو، جب ہم چرچز میں جاتے ہیں تو خدا کے خدام ہمیں یہی باتیں بتاتے ہیں کہ کلام مقدس کے مطابق اس کا صلیب پر جان دینا اور مردوں میں سے زندہ ہونے کے تعلق سے ہماری وہ تربیت کرتے ہیں۔ ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ خدا نے ہمیں آج اس کلام کے مطابق ہمیں یہ سکھایا کہ وہی جو ذبح کیا ہوا برا ہمارے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، وہی ذبح کیا ہوا برا جب موت پر فاتح ہوتا ہے تو وہ ہمیں بچا لیتا ہے اور ہمارے لیے نجات کا باعث بن جاتا ہے۔ ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں آج کے دن کے لیے، اس کلام کے لیے جو اس نے ہماری زندگی میں رکھا۔ میرے عزیزو، ہم سوچیں اور اس کلام پر عمل کرنے کی کوشش کریں تاکہ خداوند ہمیں، ہمارے گھرانوں کو برکت پر برکت بخشے۔ آمین۔ آئیے ہم دعا مانگیں۔ قدوس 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 خداوند زمین اور آسمان کے خالق اور مالک، تو جو ذبح کیا ہوا برا ہے، جو ہماری نجات کا باعث بنا، ہم خداوند تیرے تہ دل سے شکر گزار ہیں کہ تو نے ہمارے گناہوں کے بدلے خود صلیبی موت برداشت کی اور ہمیں بچا لیا۔ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں گزرے ہوئے وقتوں کے لیے، مہینوں، سالوں کے لیے جو ہماری زندگی میں سے ہو کر گزر گئے۔ خداوند، ہم ان لمحات کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں سنبھالے رکھا۔ باپ، محنت کرتے ہیں کہ تو ہمیں لائق طور پر اپنے کلام کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق دے۔ آج سارا دن نگہبانی اور حفاظت کرنا، اور ہمارے لبوں سے ایسی کوئی بات نہ صادر ہو جو خداوند تجھے پسند نہ ہو۔ باپ، محنت کرتے ہیں جب ہمارے ہونٹ کھولے تیرے نام کو عزت و جلال دینے کا سبب بنے۔ ان تمام لوگوں کے لیے جو گھروں میں، ہسپتالوں میں یا جہاں کہیں بھی بیمار ہیں اور تجھ پر یقین رکھتے ہیں، تجھ پر ایمان رکھتے ہیں، خداوند تو ان پر رحم کر، تو انہیں بچا، اور خداوند خدا انہیں تمام مشکلات سے، تمام تر بیماریوں سے، تمام تر پریشانیوں سے جو کہ ان بدنوں میں ہیں، خداوند خدا تو انہیں شفا بخش، تاکہ وہ جانے کہ میرے خداوند نے میرے لیے یہ سب کچھ کیا ہے اور مجھے برکت دی ہے۔ باپ، میں اپنے گھرانے کے لیے، اپنے بچوں کے لیے خداوند خدا تیرے رحم کو مانگتا ہوں، اور خداوند تجھ سے منت کرتا ہوں کہ ان پر گہرا فضل کر، تاکہ خداوند خدا کوئی بھی پرابلم ہے تو تیرے یسوع نام سے جاتی رہے۔ اپنے ان تمام بہن بھائیوں کے لیے جو کہ خداوند خدا کسی بھی مشکل میں ہے، خداوند ان پر تیرے ہاتھ کو مانگتا ہوں۔ ان کے بچوں کے لیے خداوند مانگتا ہوں کہ تو انہیں برکت پر برکت دے، انہیں سرفرازی دے، اور خداوند خدا وہ تجھ میں اور زیادہ بڑھتے جائیں، ترقی کریں اور سرفرازی پائیں۔
मेरी दुआ को, मिन्नत को सुन और कबूल कर। तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से मांगते हैं, आमीन। खुदा बाप, बेटे, रूहुल कुद्दस के नाम से, आमीन।